السلام علیکم ناظرین، ہمارے چینل اچھی بات کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل نوٹیفیکیشن کو بھی آن کر لیں تاکہ ہر ویڈیو آپ کو وقت پر ملتی رہے۔ کر لو لاکھ سازش تم مدار سے بند نہ ہوگا کبھی، کر لو لاکھ سازش تم مدار سے بند نہ ہوگا کبھی، کر لو لاکھ سازش تم مدار سے بند نہ ہوگا کبھی، مدار سے بند نہ ہوگا کبھی، چلے گا یہ قیامت تک ختم تم سے نہ ہوگا کبھی، چلے گا یہ قیامت تک ختم تم سے نہ ہوگا کبھی۔ جو تم الزام اور سازش لگاتے ہو مدارس پر، جو تم الزام اور سازش لگاتے ہو مدارس پر، جو تم الزام اور سازش لگاتے ہو مدارس پر، جو تم الزام اور سازش لگاتے ہو مدارس پر، وہاں کچھ بھی تمہاری سوچ کے جیسا نہ ہوگا کبھی، وہاں کچھ بھی تمہاری سوچ کے جیسا نہ ہوگا کبھی۔ کر لو لاکھ سازش تم مدارس بند نہ ہوگا کبھی، نہ گھبراؤ مدارس مال دجال فتنوں سے، نہ گھبراؤ مدارس مال دجال فتنوں سے، نہ گھبراؤ فتنوں سے، نہ گھبراؤ مدارس والے دجال فتنوں سے، یہ سب ہے آزمائش رب کی جانب سے سمجھنا سبھی، یہ سب ہے آزمائش رب کی جانب سے سمجھنا سبھی۔ کر لو لاکھ سازش تم مدارس بند نہ ہوگا کبھی، خطائیں ڈھونڈتے ہو تم مدارس میں اے شیطانو، خطائیں ڈھونڈتے ہو تم مدارس میں اے شیطانو، خطائیں ڈھونڈتے ہو مدارس میں اے شیطانو، خطائیں ڈھونڈتے ہو تم مدارس میں اے شیطانو، وہاں قرآن سنت کے سوا کچھ نہ ملے گا کبھی، وہاں قرآن سنت کے سوا کچھ نہ ملے گا کبھی۔ کر لو لاکھ سازش تم مدارس بند نہ ہوگا کبھی، چلے گا قیامت تک ختم تم سے نہ ہوگا۔